वेलकम नाज़रीन, ऑनलाइन रिपोर्टर्स के साथ कमरुज़्ज़मान भट्टी आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले तो मैं आपको अपनी उस ब्रेकिंग खबर का हवाला देना चाह रहा हूं कि जो सबसे पहले बतौर रिपोर्टर मैंने ब्रेक की और वो आज सच साबित होगी। 4 दिन पहले ऑनलाइन रिपोर्टर्स के स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट के तौर पे मैंने ये खबर ब्रेक की थी कि पीटीआई के प्लेटफॉर्म से, यानी पीटीआई के सपोर्टेड जो आज़ाद उम्मीदवार हैं, वो जो जीते हैं, वो किस जमात को ज्वाइन करेंगे, क्या मामला होगा, कैसे वो आगे बढ़ेंगे, क्योंकि मखसूस नशिस्तों का बहरहाल मामला है। मखसूस नशिस्तें कैसे मिलेंगी, तो वो आज अनाउंसमेंट आ गई। जो मैंने कहा था कि वो सारे लोग जो हैं वो मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन को ज्वाइन करेंगे, और आज पीटीआई की क़यादत की तरफ से ये ऐलान कर दिया गया है कि पीटीआई के जितने भी कौमी असम्बली के नशिस्तों के ऊपर जो उनके सपोर्टेड उम्मीदवार थे, वो सब ज्वाइन करेंगे मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन को, और फिर मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन से ज्वाइन होने वाले जो वो अरकान होंगे, उसकी बुनियाद के ऊपर मखसूस नशिस्तों का जो है वो तयन होगा, और पार्लिमानी लीडर जो होगा वो भी बहरहाल जो आज़ाद जीते हुए उम्मीदवार हैं उन्हीं का होगा। तो ये बातें मैंने बड़े खुले अंदाज में रख दी थी, और बहुत सारे लोगों का क्या था कि शायद ऐसा नहीं होगा, लेकिन ऐसा हो गया। और सूबाई असम्बली की नशिस्त के ऊपर जो है उन्होंने गालबन जमात इस्लामी की तरफ ऐलान किया, लेकिन इसके ऊपर अभी सचोपन चल रहा है। क्या होगा, जमात इस्लामी के साथ एंगेजमेंट होगी कि वहाँ पर भी मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साथ एंगेजमेंट होगी। लेकिन बहरहाल चूँकि केपी के अंदर कोई इशू नहीं है, उनको उनकी मेजॉरिटी है और बड़ी वादे मेजॉरिटी है, तो उन्होंने हुकूमत बनाई लेनी है, उसके बगैर भी बना लेनी है, मखसूस नशिस्तों के बगैर भी बनाने की पोजीशन में। सो वहाँ इतना बड़ा इशू नहीं था, मरकज़ में इशू था, और ये इशू जो है वो आज हल हो गया है। और जो ब्रेकिंग न्यूज़ ऑनलाइन रिपोर्टर्स के तौर पे मैंने दी थी वो सच साबित हुई। तो सो ये हमारा एक क्रेडिट है, रिपोर्टर की खबर अगर सच हो जाए तो वो बहरहाल उसका एक क्रेडिट होता है, और ये क्रेडिट ऑनलाइन रिपोर्टर्स का है जिसने दी खबर और हमने आप तक शेयर की, और इंशाअल्लाह ताला आपको आइंदा भी खबरें शेयर करेंगे। ऑनलाइन रिपोर्टर्स को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको सही खबरें और दुरुस्त तज्ज़िये मिलें, कोई ऐसे तज्ज़िये नहीं जो ख्वाहिशात में मबनी हो। ज़रूर इस तमाम सूरत हाल को सामने रखिए और ऑनलाइन रिपोर्टर को सब्सक्राइब कीजिए। और चलते चलते आप वो ज़रूर मेरा वो जो ब्रेकिंग न्यूज़ थी वो भी देख लीजिए कि वो साथ शेयर की जा रही, उसको भी देखिए कि किस तरीके से हमने ये खबर दी थी और वो मनोवन सच साबित हुई है। वेलकम नाज़रीन, ऑनलाइन रिपोर्टर्स के साथ कमरुज़्ज़मान भट्टी आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले तो पूरी कौम को मुबारकबाद कि एक ऐसा माहौल जिसमें हम बहुत बुरे तरीके से फंस चुके हुए थे, एक माशी बदहाली, एक इंतशार, एक अदम इस्तेकाम, एक सियासी अदम इस्तेकाम, और इस माहौल से पाकिस्तान कैसे निकल सकता है, इस माशी बदहाली से कैसे निकल सकता है, इस अदम इस्तेकाम की सूरत हाल से कैसे निकल सकता है, इस बारे में पूरी दुनिया का और पूरे पाकिस्तान के लोगों का, दानिश्वरों का, सबका इस बात पे इत्तेफाक था कि इस माहौल से निकलने के लिए हमें एक ऐसे इलेक्शन की ज़रूरत है जिसके नतीजे में पाकिस्तान जो है उसमें एक सियासी इस्तेकाम पैदा हो सके, उस इलेक्शन को कोई माना जाए, उस इलेक्शन की जो क्रेडिबिलिटी है उसके ऊपर कोई ज़्यादा सवालात ना उठें। और हम आप कह लें कि अगरचे कल के इलेक्शन के नतीजे में बहुत सारे सवालात उठाए जा रहे हैं, रात गए, नताइज जिस तरीके से रुके और फिर पूरी रात कौम उन नताइज का इंतज़ार करती रही। इस मरतबा तो कोई आरटीएस भी नहीं बैठा था, कोई ऐसी सूरत हाल भी नहीं थी, तो फिर ना धुंध वाले हालात थे। क्या हुआ कि क्यों ये नताइज ताख़ीर का निशान ना हुए, इसके ऊपर सवालात अपनी जगह पे हैं, लोग उठा भी रहे हैं, शुकूक व शुबहात भी हो रहे हैं। लेकिन इस तमाम माहौल में सबसे अच्छी बात ये हुई कि हमने कुछ ना कुछ ज़रूर एक पॉजिटिव साइन की तरफ भी आगे बढ़े हैं। सबसे अच्छी बात ये हुई कि हमारा ये इलेक्शन का जो प्रोसेस था, जो इलेक्शन डे था, वो मुकम्मल तौर पे पुरअमन रहा। इक्का दुक्का हल्का फुल्का लड़ाई झगड़े के वाक़यात हर जगह, हर गली मोहल्ले में मामूली से मामूली इलेक्शन में हो जाते हैं। ये कौमी नौइयत के इलेक्शन थे, लेकिन बहुत आप कह लें कि पुरअमन अंदाज में ये इलेक्शन हुआ। लोगों ने एक दूसरे को कबूलियत दी, लोग एक दूसरे के साथ मिलकर इलेक्शन पे वोट डालने निकले। नौजवान जिनके बारे में था कि वो शायद इलेक्शन के डे पे नहीं निकलेंगे, लेकिन वो भारी तादाद में निकले। और वो जो पीटीआई के चेयरमैन और पीटीआई के लोगों की तरफ से था कि अब हम उस तरह के रिएक्शन नहीं देंगे जो हमने 9 मई को दिया था, अब हम रिएक्शन देंगे वोट की ताकत से, हम वोट के लिए निकलेंगे और 8 फरवरी को निकलेंगे। तो ये एक पॉजिटिव साइन है कि अब लोग जो हैं उन्हें सीख गया है, उन्हें आदाब आ गए हैं कि अपनी बात को किस तरीके से करना है। ज़रूरी नहीं कि हर मसले का हल जो है वो लड़ाई झगड़ा है, सड़क को ब्लॉक करना है, मुजाहरा करना है। उस मसले का हल आपके पास वोट की ताकत भी, उस मसले का हल आपके पास पार्लिमानी इदारे भी हैं। तो उस तरफ जब हम जाएंगे, और ये हम उस तरफ पहले मरले में गए हैं कि कल बड़ी तादाद में नौजवान निकले भी, उन्होंने अपना वोट भी
ڈالا اور اس کا رزلٹ آپ کے سامنے آزاد امیدواروں کی بھاری اکثریت سے جیتنے میں یا آزاد امیدواروں کا ایک بھرپور آپ کہہ لیں کہ ان کا نتائج میں جس طریقے سے انہوں نے ٹف ٹائم دیا ہے. مسلم لیگ نون کے بھاری بھرکم امیدوار جو ہیں خواجہ سعد رفیق جو ہے وہ ہار گئے ہیں. اسی طریقے سے میاں نواز شریف اپنے مانسہرہ سے ہار گئے ہیں. لاہور سے ان کو بڑا ٹف ٹائم ملا ہے. شہباز شریف کو لاہور سے بڑا بھرپور ٹف ٹائم کا سامنا کرنا پڑا ہے. اور یہ ساری جو صورتحال تھی, بلاول بھٹو لاہور سے ہارے ہیں اور باقی نیشنل لیول کے بڑے بڑے لیڈر مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ علی امین گنڈا پور کے مقابلے میں ہارے ہیں اور بہت سارے امیدوار جو ہیں وہ لوز کیے ہیں. اور یہ سارا اس لیے ہوا ہے کہ ہم نے ووٹ کو اپنی طاقت بنانے کی کوشش کی. اور اچھی بات یہ ہوئی ہے کہ ہمارے اداروں نے بھی اس چیز کو سمجھا بھی ہے اور اس کو اون بھی کیا ہے. تو یہ جو ایک آپ کہہ لیں کہ سندھ میں اس وقت پیپلز پارٹی بڑی واضح اکثریت کے ساتھ حکومت بتاتی نظر آئی سندھ کے اندر, اور وہاں سے قومی اسمبلی میں ان کی بڑی بھاری اکثریت سے وہ لوگ جیتے ہیں. اسی طریقے سے پنجاب میں مسلم لیگ نون جو ہے وہ پنجاب کے اندر اس بات کے امکانات ہے کہ وہ پنجاب میں حکومت سازی کر سکیں, اور پنجاب میں ان کی بہرحال قومی اسمبلی کی سیٹیں اچھی خاصی ہیں, لیکن ان کو بڑا مقابلہ کرنا پڑا. یہاں سے آزاد امیدوار بڑی بھاری تعداد میں جیتے. کے پی میں آزاد امیدوار بھاری تعداد سے جیتے, اور جو تحریک انصاف پارلیمنٹیرین تھی, جو آپ کہہ لیں خٹک صاحب تھے, وہ کہتے تھے میں نے بڑے کام کیے ہیں اور سارے میرے آئیڈیاز تھے, تو وہ تو آپ کہہ لیں بیگ ہے. اس سیلاب میں جو نوجوانوں کی شکل میں سیلاب آیا اس میں وہ اور ان کے امیدوار برے طریقے سے بہہ گئے. بلوچستان میں ایک آپ کہہ لیں کہ 4 نشستیں جو ہے پیپلز پارٹی نے لی ہیں, 3 مسلم لیگ نون نے لی ہیں اور باقی بھی آزاد اور یہ وہ, تو وہاں پہ ایک آپ کہہ لیں کہ ایک اتحادی قسم کی حکومت بنتی نظر آ رہی. تو یہ جو ایک ماحول ہے یہ ایک بہت آپ کہہ لیں کہ پاکستان اس الیکشن کے نتیجے میں استحکام کی طرف بڑھ سکتا ہے. میں نے مطلب عام طور پہ ہم لوگ الیکشن کے اوپر یہ بہت ہوتا ہے کہ الیکشن کے بعد کیا ہوگا. یہاں پہ لوگ بہت سارے کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کے بعد جو ہے وہ شاید حالات اور زیادہ خراب ہوتے اور ہوں گے یہ وہ, تو مجھے حالات خراب ہوتے نظر نہیں آ رہے, بلکہ مجھے حالات درستگی کی طرف جاتے نظر آ رہے ہیں. اور یہ حکومت بھی اگر تھوڑی سی وزڈم کا مظاہرہ کیا گیا تو یہ 5 سال بھی چل سکتی ہے. اس بات کے نہیں ہے کہ یہ 2.5-3 سال, لیکن اس کے لیے. اور ابھی جو آزاد امیدوار جیتے ہیں ان کے حوالے سے آپ کو ایک اہم خبر دینا چاہ رہا ہوں, کیونکہ یہ سب سے بڑی خبر ہے کہ آزاد امیدوار جو ہیں یہ کدھر جائیں گے. کیونکہ یہ لوگوں کا خیال تھا کہ یہ پی ٹی آئی کو تو جوائن نہیں کر سکتے, کہ پی ٹی آئی الیکشن کمیشن میں بطور اس پوزیشن میں نہیں ہے, ان کا انٹر پارٹی الیکشن نہیں ہوا, سو وہ ان کے پاس وہ صورتحال نہیں ہے. تو انہوں نے بعض لوگوں کا خیال تھا کہ شاید نون کو جوائن کریں گے, بعض کا خیال ہے کہ چونکہ نون کے ساتھ ان کی بہت ہے, پیپلز پارٹی کو نہیں, نہ یہ نون کو جوائن کرنے جا رہے ہیں, نہ یہ پیپلز پارٹی کو جوائن کرنے جا رہے ہیں. یہ بالکل گوہر علی جو ان کے آپ کہہ لیں لیڈر ہیں, جو وہ پالیسی دیں گے, اور غالب امکان اس وقت جو ہے, اس وقت کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, یہ جو آزاد لوگ جیتے ہیں, یہ ایک الگ پارلیمانی گروپ بھی نہیں بنانے جا رہے ہیں. بعض لوگ سمجھتے تھے کہ شاید الگ پارلیمانی گروپ بنانے سے یہ ہوگا کہ وہ فائدہ جو مخصوص نشستوں پہ آزاد جو مائنورٹیز کی نشستیں اور خواتین کی نشستیں ان کی شمولیت کا وہ نہیں مل سکتا. اس کے لیے ضروری ہے کہ کسی نہ کسی ایسی پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کیا جائے جو الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ بھی ہو, اور اس کی جوائننگ جو ہے وہ اون کی جائے. تو اس حوالے سے میری اطلاعات یہ ہیں کہ مجلس وحدت المسلمین کے قائد اور ان کی جو قیادت ہے وہ بہت لائزون ان کا ہے پی ٹی آئی کے چیئرمین کے ساتھ, پی ٹی آئی کی قیادت کے ساتھ. اور یہ ایک ایسی قیادت ہے جس میں جوائننگ جو ہے وہ اس کے امکانات بہت زیادہ ہیں. اور اطلاعات بھی یہی ہیں کہ پلان بی یا سی کے تحت جو پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار ہیں ان کو آج رات تک یہ گائیڈ لائن دے دی جائے گی کہ وہ مجلس وحدت المسلمین کو جوائن کریں, اور پھر یہ جتنی جوائننگ ہوگی اس کا ایک پارلیمانی گروپ بن جائے گا, اور اس پارلیمانی گروپ کا ایک پارلیمانی لیڈر ہوگا, اور وہ لیڈر جو ہوگا وہ گوہر علی ہوگا, اور وہی فیصلے کرے گا بطور پارلیمانی لیڈر کو انہوں نے کس جماعت کے ساتھ آئندہ جو مرکز میں فارمیشن ہے اور صوبوں میں جو گورنمنٹ بنانی ہے وہ کس طریقے سے بنانی ہے. تو یہ جو بڑا سوال ہے, سب سے بڑا سوال, کس طریقے سے جوائننگ ہوگی اور کون کریں گے. تو یہ میں آپ کو بریکنگ نیوز دے رہا ہوں کہ ان کی بالکل جوائننگ ہوگی, اور وہ جوائننگ کر رہے ہیں مجلس وحدت المسلمین سے. اور غالب امکان یہ ہے کہ یہ, اور اگر یہ نہیں ہوا تو پھر ہو سکتا ہے کہ باپ اور کسی اور جماعت کے ساتھ ان کی جوائننگ ہو جائے, لیکن زیادہ امکان یہی ہے کہ مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ ان کی جوائننگ ہوگی, اور اس کے پارلیمانی لیڈر کے طور پہ گوہر علی جو فیصلے کریں گے. اس کے بعد مرکز میں وہ حکومت سازی اگر کرنا چاہتے ہیں تو کیا وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ جوائن کریں گے یا نون کے ساتھ جوائن کریں گے, تو اس کے اوپر ابھی مشاورت ہوگی, بعد میں ہوگی, کیونکہ اس کے لیے بہت ٹائم ہوگا. لیکن فی الوقت یہ ہے کہ اس وقت وہ ایک جوائننگ کرنے
میں جا رہے ہیں اور ان کی جوائننگ جو ہے غالب امکان یہ ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین کے ساتھ جوائننگ ہوگی اور اس کا پارلیمانی لیڈر گوہر علی ہوگا اور وہی کے پی میں اور مرکز میں حکومت سازی کا فیصلہ کرے گا۔ تو یہ آپ کے ساتھ اور سب کو مبارکباد کہ ایک اچھا الیکشن، ایک ایسا الیکشن جس کے نتیجے میں پاکستان آگے جائے گا اور پنجاب میں بہرحال مسلم لیگ نون حکومت بناتی نظر آ رہی ہے۔ بلوچستان میں نے آپ کو بتایا کہ اتحادی حکومت ہوگی جس کو پیپلز پارٹی شاید لیڈ کرے اور پیپلز پارٹی سندھ میں حکومت بناتی نظر آ رہی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور میرے چینل دی آن لائن رپورٹر کو ضرور سبسکرائب کریں۔